स्टूडेंट्स की पहले बहुत सारी बर्फ पड़ती थी, लेकिन अब उतनी सारी बर्फ नहीं पड़ रही है। तो उसका यही रीजन है कि क्लाइमेटिक चेंज है। एक तो मतलब जो वहीं पे ज्यादा पड़ेगी ना जहाँ पे आपका कोल्डनेस होगा। अब ये चीज है कि जो करना, अगर आप इसकी टोपोग्राफी और टेरेन देखा जाए, उससे फिर ग्रीन हाउस मतलब ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी। जो आम इंसान ज्यादातर मैंने देखा यहाँ पे प्राइमरी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है। प्राइमरी एक्टिविटीज का मतलब यहाँ पे वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, मतलब अब वो चीज मतलब वो भी फैक्टर पॉसिबल हो सकता है, एक वो भी रीजन हो सकता है। के लिए मैं आपको बोल दूं, क्लाइमेटोलॉजिस्ट कुछ थे, इन्होंने काम किया इस पे। तो उन्होंने बोला कि 15 साल में शिफ्ट लेवल पे रहेगा, मतलब अपनी जगह रहेगा। अगर यहाँ कोई जगह वहां पे मतलब टेम्परेचर अच्छा है, अगर वहां पे फॉरेस्ट्रेशन है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आरजे सलमा और आप हमें देख रहे हैं रेडियो रूहे कन्ना 88.4 एफएम के डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे। बदलता कश्मीर, बदलता मौसम, हम सब ने ये महसूस किया है। पहले ज्यादा बर्फ और आज ज्यादा गर्मी पड़ रही है या फिर लैंडस्लाइड, लेकिन इस सब की सबसे बड़ी वजह क्या है, और इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर यासीन मीर साहब। सर, मैं आपका वेलकम करती हूँ रेडियो रूहे कन्ना के स्टूडियो में। वालेकुम सलाम। पहले तो मैं आप लोगों का, आप सलमा का शुक्रगुजार हूँ, और जो यहाँ पे जितने भी आपके हैं उन सब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी कि मैं इस अहम टॉपिक पे बात करूँ। सर, आप अपनी इंट्रोडक्शन दीजिए हमारी ऑडियंस को। मेरा नाम डॉक्टर यासीन मीर है। मैं डिस्ट्रिक्ट बारामूला कानली बाग से हूँ। मेरी एजुकेशन के रिलेटेड मैं आपको बता दूं, मैंने बीएससी बैचलर ऑफ साइंस अमर सिंह कॉलेज से किया हुआ है जियो केमिस्ट्री में। उसके बाद मैंने जैसे ही कंप्लीट हो गई फिर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी चला गया। वहाँ से मैंने एमएससी कंप्लीट की ज्योग्राफी, और वो कंप्लीट करके फिर मैं चाइना चला गया। तो चाइना में मैंने पीएचडी कंप्लीट की चाइनीज़ एकेडमी ऑफ साइंस से। पिछले 2 साल से मैं एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ ज्योग्राफी गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज टंगडार में काम कर रहा हूँ। जी सर। हाँ। सर, आपको क्या लगता है कश्मीर में जो बदलता हुआ मौसम है, इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? कश्मीर का जो बदलता हुआ मौसम है, इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन अगर हम डोमिनेंट फैक्टर को देखें ना तो वो क्लाइमेटिक फैक्टर है। अब क्लाइमेटिक फैक्टर्स में क्या आ जाता है, क्लाइमेटिक फैक्टर्स में आपके जो क्लाइमेट्स है ना उनमें शिफ्ट आया हुआ है। पहले मतलब जोग्राफिकली अगर देखा जाए, जो जोग्राफर्स हैं उन्होंने क्लाइमेट्स को डिस्टिंग्विश किया था। आधे क्लाइमेट्स को उन्होंने कोल्ड क्लाइमेट किया था, डिजिग्नेशन दी थी, आधे को टेम्परेट और आधे को वार्म। लेकिन अब क्या हो रहा है, जो वार्म है वो ज़्यादा वार्म हो रहे हैं, कोल्ड है वो वार्म हो रहे हैं। इसके पीछे रीज़न, अगर मेन रीज़न देखा जाए, आपके जो ये है इंडस्ट्रियल वेस्टेज या ग्लोबल वार्मिंग है। ग्लोबल वार्मिंग मीन्स मतलब ग्लोबल वार्मिंग ये है कि आपका जो टेम्परेचर है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। तो ग्रीन हाउस गैसेस में अगर हम फिर देखा जाए, ग्रीन हाउस गैसेस भी रेस्पॉन्सिबल है। तो उसमें आपका जो वाइटल जो एलिमेंट है गैस का, वो कार्बन डाइऑक्साइड है। तो वो कार्बन डाइऑक्साइड आपके एटमॉस्फेयर में ज़्यादा से ज़्यादा आ रहा है। वो कैसे आ रहा है, जब आपकी डिफॉरेस्ट्रेशन हो रही है, कटिंग हो रही है, मतलब आपके जो पेड़ है वो सारे कट रहे हैं। और इसके बाद आपके ऑटोमोबाइल्स, आपकी जो गाड़ियाँ दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, तो वो आपके जो गैसेज हैं जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, वो रिलीज़ कर रहे हैं इसमें ना एटमॉस्फेयर में। अब कंसनट्रेशन बढ़ती जा रही है, तो उसकी वजह से अब कार्बन डाइऑक्साइड की टेंडेंसी है कोई हीट प्रोवाइड ज़्यादा करता है। जैसे ही आपकी हीट प्रोवाइड हो जाएगी तो जो आपका अगर मतलब टेम्परेट एरिया भी होगा, मतलब कोल्ड एरिया भी होगा, डिफॉरेस्ट्रेशन होगी, ऑटोमोबाइल ज़्यादा होंगे वहाँ पे, तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट आप वो पड़ेगा। तो सेम इज द केस, अगर वही हम देखेंगे तो वही केस यहाँ पे कश्मीर में। यहाँ पे देखो आप, पिछले 5 साल से या मैं तो मतलब चाइना में था तो 2 साल हो गए मुझे आए हुए, लेकिन 2 साल पहले जब मैं था इतनी गाड़ियाँ नहीं थी, इतनी डिफॉरेस्ट्रेशन नहीं थी। अगर आप आज देखेंगे रोड पे चला नहीं जाता है, इतनी सारी गाड़ियाँ हैं। और वो मतलब वो मतलब एफेलेंट्स, हॉस्टल्स में एफेलेंट्स रिलीज हो रहे हैं, तो उसकी वजह से ना तो डेफिनेट उसका इम्पैक्ट हम देख रहे हैं अभी कश्मीर।
بالکل سر، جو بدلتا مौसम ہے اس کی جو آپ بول رہے ہو کہ اس کی سب سے بڑی مین وجہ ہے جو پولوشن ہے. ہاں pollution. جیسے جو انڈسٹری سے جو گیس ریلیز ہوتی ہے وہ، یا پھر آج کل جو گاڑیاں ہیں ان کے دھوئیں سے، تو اس سے کافی افیکٹ پڑتا ہے موسم. ڈیفینیٹلی. اور ڈیفارسٹریشن، وہ کیا بولتے ہیں ڈیفارسٹریشن، پیڑ کاٹے جا رہے ہیں، اس کی جو پیڑ کاٹے جا رہے ہیں وہاں پہ نئے پیڑ نہیں لگائے جا رہے ہیں، تو اس کا بھی مین کاز ہے. آپ کے جو کول برننگ، مطلب کول برن کر ہم ہو رہا ہے، اس کا بھی سیمنٹ انڈسٹری، اس کا بھی بڑا امپیکٹ ہے. سر ہمارے بزرگ جو ہیں وہ کہتے تھے کہ پہلے کرنا اور کشمیر میں زیادہ برف باری پڑتی تھی، مطلب زیادہ برف پڑتی تھی. تو کیا سائنس اس چیز کو سپورٹ کرتی ہے کہ اب کشمیر کے اندر، کرنا کے اندر برف بہت کم پڑتی ہے؟ ہاں، یہ چیز میں نے جب میں کلاس میں وہاں پہ کالج میں پڑھاتا ہوں اسٹوڈنٹس کو، تو ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتی ہے. کلائمیٹالوجی پڑھاتا تھا سبجیکٹ ان کو نا، تو وہاں پہ انٹریکشن بہت سارے اسٹوڈنٹ سے ہوئی. تو وہ بول رہے تھے کہ سر جب پہلے ہوتے تھے، ان کے جو بزرگ تھے مطلب جو گھر میں تھے، وہ بولتے تھے کہ یہاں پہ، وہ خود بھی بولتے ہیں کہ کچھ اسٹوڈنٹس کی پہلے بہت ساری برف پڑتی تھی، لیکن اب اتنی ساری برف نہیں پڑ رہی ہے. تو اس کا یہی ریزن ہے کہ کلائمیٹک چینج ہے ایک تو یہاں پہ. اور اس کے اثرات کیا ہے؟ اس کے اثرات یہ ہے یہاں پہ جیسے کہ لینڈ سلائڈس ہو سکتے ہیں، فلڈنگ ہو سکتے ہیں، ڈپلیشن آف گلیشیئرس ہو سکتے ہیں. تو دیٹ از دا مین ریزن. ہاں، انکریز آف ٹیمپریچر. بالکل سر، پہلے اتنی برف پڑتی تھی کہ ہماری جو گنا کی سادنا ہے یہ 6-7 مہینے تک بند رہتی تھی، ایسا ہم نے بزرگوں سے سنا تھا. لیکن اب آپ نے بھی دیکھو کہ یہ چیز اب نہیں ہے. یہاں پہ اتنے لمبے ٹائم تک یہاں پہ سادنا بھی بند نہیں رہتی کیونکہ برف کم پڑتی ہے. برف مطلب جو وہیں پہ زیادہ پڑے گی نا جہاں پہ آپ کا کولڈنیس ہوگا. اب یہ چیز ہے کہ جو کرنا، اگر آپ اس کی ٹوپوگرافی اور ٹیرن دیکھا جائے، یہ نارتھ ویسٹرن پارٹ میں آ جاتا ہے کشمیر کے نا، تو ہلی ٹوپوگرافی اور ٹیرین ہے. لیکن جو ہوا ہے نا وہ ایک ہی جگہ اسٹیگنٹ نہیں رہتی ہے، ہوا ایک ہی جگہ نہیں رہتی ہے. فار ایگزامپل اگر سری نگر میں آٹو موبائلس بہت سارے ہیں، نو ڈاؤٹ کہ جو آپ کا ایفیلنٹس ریلیز ہوتے ہیں وہ امپیکٹ نہیں کرتے ہیں، وہ واٹر باڈیز کو امپیکٹ کر سکتے ہیں. لیکن جو ہوا ہے نا، جیسے بھی کوئی بھی گیز ہوا میں ریلیز ہو جائے، آپ اس کو ایک ہی جگہ مت روک سکتے ہیں. جو پریویلنگ ونڈس ہوتی ہے دیٹ مووز فرام ون پلیس ٹو اندر پلیس، وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں. مطلب اب وہ چیز، مطلب وہ بھی فیکٹر پاسبل ہو سکتا ہے، وہ بھی ریزن ہو سکتا ہے. ہاں، کہ اور ریز آف ٹیمپریچر. اب جیسے ٹیمپریچر ریز ہو جاتا ہے، جو ڈپلیشن گلیشیئر جلدی ڈپلیٹ ہو جاتے ہیں. ہاں، گنا جیسے پہاڑی اور بارڈر علاقے میں اس کے کیا اثرات پڑتے ہیں، یا کیا اثرات ہو سکتے ہیں کلائمیٹ چینج کے؟ کرنا جیسے علاقے میں سلما جی بہت ہی اس کا اثرات پڑ سکتے ہیں. جیسے کہ آپ جیسے ریز آف کلائمیٹک چینج ہو گیا تو اس کی وجہ سے گرین ہاؤس گیسز بڑھ گئے، اور گرین ہاؤس گیسز سے گلوبل وارمنگ ہو گئی آپ کی. جب گلوبل وارمنگ ہوگی، اس کی ڈپلیشن آف گلیشیئر. سلما جی جیسے کہ میں 2 سال سے یہاں پہ ہوں، وہ آپ کا وہ جو نالا بتا ماجی، وہ فیڈنگ نالا ہے کہ نہیں، مطلب جو واٹر سورس ہے نا آپ کے ایگریکلچر کا، یہاں پہ ایگریکلچر پروڈکشن کا، وہ سارا اسی سے آتا ہے نا. وہی دیٹ از دا مطلب وہی اریگیٹ کرتا ہے اس ایریا کو. اور جب یہ کلائمیٹک چینج ہو جائے گی، گلوبل وارمنگ آ جائے گی، نو ڈاؤٹ کہ آپ کا جو یہ گلیشیئر ڈپلیٹ ہو جائیں گے، گلیشیئر آپ کے پگھل جائیں گے، تو اس سے تھوڑا انیشل میں آپ کا پانی بہت آئے گا. لیکن ود دا پیسج آف ٹائم گزرتے پھر نہ وہ پانی سوکھ جائے گا. اس سے کیا اثر پڑے گا؟ اس سے جو آپ کی ایگریکلچر پروڈکشن ہے، جو آپ یہاں پہ فصل مطلب اگتی ہے، تو وہ کم ہو جائے گی. اور جب فصل کم ہو جائے گی، اس کا اثر ڈیفینیٹلی آپ پھر نا ریزسٹنٹ جو ویسینٹی میں ادھر رہتے ہیں نا پاپولیشن، ان پہ اثر آ جائے گا. ایگریکلچر پروڈکشن پہ ڈیفینیٹلی مطلب دیٹ ول انفلوئنس. وہ کس پہ انفلوئنس کرے گا؟ مطلب جو یہاں جو لوگ اس کام سے ریلیٹڈ ہیں، ان کی انکم پہ اثر ہو جائے گا. اور پھر نا دیٹ لیڈس ٹو دا مائگریشن. تو مطلب پھر جب نا پھر فورس کرے گی لوگوں کو نا وہ مائگریٹ کرے اس ایریا میں جہاں پہ آپ کا ایگریکلچر پروڈکشن زیادہ ہو. آپ کا جو لینڈ سلائڈس بن جائے، مطلب ہو جائیں گی زیادہ سے زیادہ. واٹر لیول جیسے کہ میں نے بولا کہ پہلے انکریز ہو جائے گی، اس سے کیا ہو جائے گا؟ آپ کا جو فلڈ ہے،
جو سیلاب جس کو بولتے ہیں وہ سیلاب بڑھ جائے گا. سیلاب بڑھنے سے آپ کی جو ایگریکلچر ویسٹرنیٹی ہے ارد گرد وہ جو کراپس کلٹیویشن ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گی سارا, لوگوں کا سیٹلمنٹ ڈسٹرب ہو جائے گا سارا. ہاں, تو اس کے علاوہ آپ کے جو پاس سادنا ٹاپ وہ بند رہ جائیں گے. تو مطلب اس میں بڑے اس کے بڑے نتائج ہیں, مطلب سائڈ افیکٹ سے فرق کرنا. سر ہمارے کنّا میں نے دیکھا ہے کہ پہلے یہاں پہ بہت کم گاڑیاں ہوتی تھی, مطلب بہت زیادہ کم لمیٹڈ ہوتی تھی, لیکن آج کل دیکھ رہے ہیں ہم دن بدن گاڑیاں بڑھ رہی ہیں, تو اس میں کیا ہو رہا ہے, پولوشن بڑھ رہا ہے. تو جب پولوشن بڑھ رہا ہے تو سمپل سی بات ہے سر کہ موسم بدل رہا ہے, برف پڑ نہیں رہی ہے, بارش تب ہو رہی ہے جب ہم لوگوں کو ضرورت نہیں ہوتی. تو سر اس کا اثر کتنا پڑ رہا ہے ایک عام انسان کی زندگی پہ؟ اس کا اثر اگر دیکھا جائے سماجی ڈیفینیٹلی بہت زیادہ پڑ رہا ہے. جی سر, میں نے پہلے یہ بولا کہ یہ چیز کی جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ بہت ساری کم گاڑیاں تھی ایریا میں, اب بہت ساری گاڑیاں پڑ رہی ہیں, اس سے گیس ریلیز ہو رہے ہیں, اس سے پھر گرین ہاؤس مطلب گلوبل وارمنگ ہو جائے گی. جو عام انسان زیادہ تر میں نے دیکھا یہاں پہ پرائمری ایکٹیویٹیز میں انوالو ہے. پرائمری ایکٹیویٹیز کا مطلب یہاں پہ لوگ زیادہ تر اسی ایگریکلچر سے وابستہ ہیں نا, زیادہ تر میں نے دیکھا اسی چیز سے. جب ان کی ایگریکلچر پروڈکشن پہ انفلوئنس پڑے گا, مطلب یہ ہو جائے گا, خراب ہو جائے گا, تو ڈیفینیٹلی اس کا اثر لوگوں پہ آئے گا, عام انسان پہ آئے گا. ہاں, اگر کنٹری ہماری جو انڈیا ہے یہاں پہ جو لوگ میکسیمم ہماری 70% جو پاپولیشن ہے وہ ایگریکلچر پروڈکشن پہ مطلب زیادہ ڈپینڈنٹ ہے. تو سیم از دا مطلب وہی کیس اگر دیکھا جائے یہاں پہ جو ریزسٹنٹ ہے کرنا کے زیادہ سے زیادہ وہ اسی پہ ڈپینڈنٹ ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ انفلوئنس کرے گا, اٹ ول امپیکٹ دا پیپل آف کرنا. سر میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جو ہمارا کرنا ہے یہ مطلب اس میں ایک چیز اچھی تھی اور آج بھی اچھی ہے, جہاں پہ آپ کو جو ہے ٹمپریچر کشمیر کے اکارڈنگ یہاں کا ٹمپریچر کافی اچھا دیکھنے کو ملتا ہے. یہاں پہ گرمی کافی کم پڑتی تھی, لیکن اب یہاں پہ بھی گرمی بڑھ رہی ہے. صاف پانی جو پہلے بہت زیادہ پانی ہوتا تھا اب وہ کافی کم ہو گیا. جیسے ہمارا نالا بتا ماجی ہے, پہلے اس میں بہت زیادہ پانی تھا, اب اس کا پانی کا لیول کم ہو گیا, یعنی کہ اس کا واٹر لیول کم ہو گیا. جو جنگل تھے وہ کاٹ تو دیتے ہیں ہم لوگ, لیکن اس کی جگہ ہم دوسرے پیڑ نہیں لگاتے ہیں. تو یہی جو آپ نے بتایا کہ کلائمیٹ چینج کی یہ بڑی وجہ ہے. کلائمیٹ چینج کی مین ریزن یہی ہے, گلوبل وارمنگ اور ڈیفارسٹریشن. جیسے کہ یہاں پہ آپ نے جیسے کہ میں خود بھی یہاں پہ ہوں پچھلے 2 سال سے نالا بتا ماجی کا, میں تو ہائیلی یہ سجیسٹ کروں گا جو بھی کرنا کہ یہاں پہ رہنے والے ہیں کہ پلیز آپ وہ جو نالا بتا ماجی اس کو وہ نا صاف رکھے, کیونکہ وہ جو پانی وہ پیرینیل واٹر باڈی ہے. پیرینیل آپ نو ڈاؤٹ اوپر والے نے آپ کو اچھے سے نوازا ہے, 12 مہینے آپ کو پانی چلتا ہے, گلیشیئر سے آ جاتا ہے. تو اور گلیشیئر کا پانی جو گلیشیئر ایز پر مطلب اسٹوڈنٹ آف جیو کیمسٹری میں رہا ہوں, تو جو گلیشیئر کا پانی ہے وہ بہت سب سے زیادہ صاف رہتا ہے, بہت پیور پانی ہوتا ہے اور ہیلتھ کے لیے بہت ہی اچھا ہوتا ہے. تو یہ انفارچونیٹ ہے کہ جب بھی میں جاتا ہوں اپنے جہاں پہ رہتا ہوں کوٹپارا سے پھر کالج جاتا ہوں, وہاں پہ میں دیکھتا ہوں کہ اس نالے کو نا بہت ہی وہ پالیتھین مطلب جو بھی ڈسٹ جو بھی کچھ ایفیلنٹس ہوتے ہیں جو بھی کچھ ہوتا ہے ویسٹیج ہوتا ہے اسی نالے میں ڈالتے ہیں. تو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے اس ٹائم یہ دیکھ کے. وہ یہاں پہ جیسے کہ میں نے دیکھا یہاں پہ بہت ہی انٹلیکچوئل لوگ رہتے ہیں, بڑے بڑے آفیسرس ہیں, تو یہ چیز میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا. تو پلیز اگر میری کوئی بات آپ نہیں نالا بتا ماجی جو آپ کی فیڈنگ واٹر باڈی اس کو پلیز آپ صاف کریں. جی سر. سر ٹوریزم کشمیر کی اکنامی کا ایک اہم حصہ ہے, کیا بدلتا موسم اس پہ اثر ڈال سکتا ہے؟ ڈیفینیٹلی. جیسے کہ ٹوریزم ویدر کلائمیٹک کنڈیشنز کلائمیٹک چینج جس کو ہم بولے, یہ اگر دیکھا جائے یہ 15 سال میں جغرافیکلی میں آپ کو بول دوں, کلائمیٹالوجسٹ کچھ تھے انہوں نے کام کیا اس پہ, تو انہوں نے بولا کہ 15 سال میں شفٹ آ جاتا ہے. اگر فار ایگزامپل کوئی ایریا ہو وہ تھوڑا سرد ہو, لیکن 15 سال کے بعد تھوڑی چینج آ جائے گی اس میں. اب وہ چینج کیوں آ جاتی ہے؟ بیکاز آف ایلیمنٹس. اب ایلیمنٹس کون سے ہے, کیا ایلیمنٹس ہے؟ آپ کا پریشر ہوتا ہے ہوا میں, نا پریشر ہوتا ہے, ہیٹ ہوتی ہے, واٹر کنٹینٹ آپ کا پانی ہوا میں کتنا پانی ہے, یا تو وہ کم ہو سکتا ہے وہ بڑھ سکتا ہے. اب وہ کیسے کم ہو سکتا ہے بڑھ سکتا ہے, یہ تبھی اسٹڈی لیول پہ رہے گا, مطلب اپنی جگہ رہے گا. اگر یہاں کوئی جگہ وہاں پہ مطلب ٹیمپریچر اچھا ہے, اگر وہاں پہ فارسٹریشن ہے,
फॉरेस्ट्रेशन एफॉरेस्ट्रेशन, वहाँ पे पेड़ है अच्छे से, ग्रीनरी है. जहाँ पे डिफॉरेस्ट्रेशन हो जाती है ना, फिर वो क्लाइमेटिक वो इसमें चेंज आ जाती है इन चीज़ों में ना, टेम्परेचर बढ़ जाता है, प्रेशर बढ़ जाता है, और ऑल्टीट्यूड का भी फ़र्क रहता है. तो ये डेफिनेटली ये चीज़ें डेफिनेटली इम्पैक्ट कर जाती है. हाँ, ये इस पे हाँ बिल्कुल सर, जो हमारी कश्मीर की टूरिज्म इकोनॉमी तो हाँ, तो इस पे डेफिनेटली इम्पैक्ट करता है. जैसे कि फॉर एग्जांपल समर का क्लाइमेटिक चेंज आ गई. समर का पहले क्या होता था, समर के टाइम हम ये बोलते थे कि यहाँ से इस ड्यूरेशन से इस ड्यूरेशन तक आपका ये रहेगा, ये समर का पीरियड रहेगा, मतलब सीजन ड्राई रहेगा. लेकिन जब क्लाइमेटिक चेंज अनप्रिडिक्टेबिलिटी आ जाती है, मतलब जिस टाइम बारिश पड़नी चाहिए उस टाइम वो इतनी वो फ्लड आ जाते हैं. बिल्कुल सर, क्या वार्म सीजन होता है उस टाइम ना, वार्म नहीं रहता है वो, मतलब कोल्ड रह जाता है. तो दैट विल डेफिनेटली इन्फ्लुएंस, वो चीज़ें फिर डेफिनेटली इन्फ्लुएंस करेंगी किस पे, आपके टूरिज्म पे. हाँ हाँ. जो हमारी गवर्नमेंट और लोकल्स कम्युनिटीज हैं, उन्हें इनसे कैसे इस सिचुएशन को हैंडल करना चाहिए? ऐसा क्या करें ये लोग कि जिससे जो ये बदलता मौसम है वो ठीक हो सके? हम इसको कितनी हद तक ठीक कर सकते हैं? क्या करें इसके लिए? इसके लिए ये बात एक इंडिविजुअल को, जो एक आम रेजिडेंट है, चाहे वो करना का हो, चाहे वो कश्मीर का हो, चाहे वो वर्ल्ड में किसी भी जगह रहता हो, तो एक इंडिविजुअल, एक आम इंसान को, जो एक कॉमन इंसान हो, उसको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी का ये पता होना चाहिए. अब हम ये चीज़ बोलेंगे कि हमारी गवर्नमेंट ये सब कुछ करेगी, इट इज़ नॉट ए पॉसिबल. ये पॉसिबल ही नहीं है. फॉर एग्जांपल मेरे तक क्या आ जाता है, जैसे कि मैंने देखा कि मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, नाला बता माझी, जैसे कि मैं देख रहा हूँ वहाँ पे कितना पोल्यूशन हो रहा है. एक इंडिविजुअल लेवल पे मुझे उसको चाहिए कि साफ करना चाहिए, और जो वहाँ पे लोग हैं उनको बोलना चाहिए कि इसके मतलब फायदे, मतलब कि अगर इसको साफ रखेंगे क्या फ़ायदे है इसके, अगर इसको हम पोल्यूट करेंगे इसके नुकसानात क्या है. तो इंडिविजुअल लेवल पे एक इंसान को उस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि मतलब क्या, मतलब ठीक क्या और गलत क्या है. तो ये एक तो ये बात है. दूसरी बात है अवेयरनेस. आप जैसे कि कॉलेज में पढ़ाते हैं, मैं खुद कॉलेज में पढ़ाता हूँ, अवेयरनेस प्रोवाइड करनी है स्टूडेंट्स को कि क्लाइमेटिक, अगर हम ब्रॉड लेवल पे चेंज नहीं ला सकते हैं, ब्रॉड लेवल पे, लेकिन स्मॉल स्केल पे तो हम चेंज ला सकते हैं ना. अवेयरनेस प्रोवाइड करनी, और कैंपेनिंग होनी चाहिए इसके रिलेटेड कि क्या बोलते हैं क्लाइमेटिक चेंज. अगर हमने नहीं की तो अगले 10-20 साल में तो इसका बड़ा ये हो जाएगा. फिर इंडिविजुअल लेवल पे हर एक इंसान को ना, जैसे कि पेरेंट वो अपने बच्चों को बोले, टीचर वो अपने स्टूडेंट्स को बोले, फिर इस पे अवेयरनेस आ जाए, मतलब अपने मोहल्ले में इसके बाद इसके ऊपर कोई डिस्कशन हो. जैसे कि आर्टिकल्स लिखे न्यूज़पेपर्स में. और इसके अलावा आप लोग तो बहुत, मैं तो अप्रिशिएट कर रहा हूँ आपके इस काम को. आप भी इस पे, जैसे कि आज भी आपने कंडक्ट किया इस पे प्रोग्राम एक, तो डेफिनेटली अगर ब्रॉड स्केल पे चेंज नहीं लाएगा तो स्मॉल स्केल पे चेंज आ जाएगी. जब उस पे चेंज आएगा तो डेफिनेटली फिर चेंज आ ही जाएगी इसमें. तो दोस्तों, ये थे आज के इस पॉडकास्ट में जिनसे हमने खुल के बात की क्लाइमेट चेंज के ऊपर. तो कश्मीर जो है, कहते हैं दुनिया में अगर कहीं जन्नत है तो वो कश्मीर है. कश्मीर है, हाँ हमारा कश्मीर है. लेकिन अगर ये कश्मीर में मौसम बदलेगा तो उससे सबसे ज़्यादा नुकसान एक आम इंसान पे तो पड़ेगा, साथ में हमारे जो टूरिज्म है उस पर भी काफ़ी ज़्यादा पड़ेगा. तो चलिए हम सब मिल के कोशिश करते हैं ताकि अगर हम एक पेड़ काटते हैं तो उसकी जगह हम 2 लगाएं. हम अपने आसपास माहौल को साफ सुथरा रखें, जो हमारे पानी है उसको साफ रखें, ताकि आने वाली नस्लों के लिए हम अच्छा माहौल और अच्छा क्लाइमेट रख सकें. तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त. अल्लाह हाफिज.